بارہ کے بارہ نسل رسول، بارہ کے بارہ اصل رسول، بارہ کے بارہ کا کردار ایک جیسا، معیار ایک جیسا، گفتار ایک جیسا، چال چلن ایک جیسا، دنیا میں بارہ کے مقابلے میں جتنے مانگ غیر سیکھے، ایک حلال کرے دوسرا حرام کرے. میرا پروگرام ہی کوئی نہیں ہے جو دنیا کے کسی امام کا موازنہ اپنے مرشدوں کے ساتھ، نوکروں کا مقابلہ سرداروں سے ہوتا ہے. ہے ہی نہیں کہ میں موازنہ پڑھوں گا، میں پڑھوں کہ ان میں کیا توازن ہے، ان میں کیا فضیلت ادھر ہے، کیا فضیلت. دنیا نے چار مانگا، پہلے امام اہل سنت کے امام ابو حنیفہ، نام تو نہیں ہے کنیت، نام ان کا نمان بن صحبت ہے، ان پتر امام ہے، لیکن وہ خود امام کہہ رہا ہے کہ دو سال کا جعفر صاحب ابھی شاگردی میں نام ہے. میں جہالت کی مانگ مانگا، ادھر امام ہے ادھر نوکر، لوگوں کے پیر ہمارے پیر بھائی نے تھے. بیٹے نے کہا تھا بابا مجھے مراتب کے اعتبار سے، رتبوں کے اعتبار سے صحابہ کے نام لکھوا، انہوں نے تین خلیفہ کے نام لکھوا کے ابھی کا نام چھوڑ کے 10 صحابہ کے نام لکھوا دیا، 13 نام مکمل ہوئے. بیٹے نے کاغذ قلم زمین پہ پھینکنے کا حد ہو گئی علی سے دشمنی کی، میں نے کہا تھا کہ رتبوں کے اعتبار سے صحابہ کے نام لکھوائے، ہر نام کے بعد سوچا حضرت علی کا نام آئے، حضرت علی کا نام آئے، حضرت علی کا نام آئے گا، 13 نام ہو گئے، علی کا نام ہی کیوں نہیں آیا. احمد بن حنبل نے بیٹے کے چھ چھ دے کا شرم نہیں آتی، وہ صحابہ رہا ہے، علی صحابی ہے، علی تو محمد کا بھائی ہے.